रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। जो हम कंटिन्यू कर रहे थे रोज़े के अरकान हैं, उसमें वितर की नमाज। वितर की नमाज एक रात में 2 वितर नहीं पढ़े जाएंगे। या तो आप ऑलरेडी पढ़ के सो गए तो फिर आप नवाफिल अदा करेंगे, नहीं पढ़ के सोए तो आप फिर तहज्जुद पढ़ के वितर अदा करेंगे। ईदर वे, लेकिन कोशिश करना है कि तहज्जुद का एहतमाम करें और आगे तहज्जुद की फिर आदत हो जाए, क्योंकि हमारी ज़िंदगी कम होते जा रही, ज़्यादा नहीं हो रही। तो जितना हो सके नेकियों में हम सब खत लेके जाना है। नेकियों का एक मौका मिलता, और ये मौका अल्लाह सुब्हानहू व तआला हर रमज़ान में हमको एक अवेल कर रहे हैं अपॉर्चुनिटी। और जो दुआएं कुनूत है उसके बारे में बताया गया है। एक दुआ है अल्लाहुम्मा हादीनी फ़ीमन हदैत वाली व आफ़ीनी फ़ीमन आफ़ैत, वो सारी दुआ एंड तक। और दूसरी दुआ है अल्लाहुम्मा नस्ताइनुका व नस्तगफिरुका। ये ऑलरेडी आप सब जानते हैं। मौजू क्या है? रोज़े के अरकान के बारे में है। तो अब नेक्स्ट जो हम कंटिन्यू करते हैं, इसमें पेज नंबर 16 में है, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरी कुरान कंप्लीट करते थे, क्योंकि एंजल जिब्राइल 2 मरतबा कंप्लीट कुरान कंप्लीट रिसाइट किए थे इन फ्रंट ऑफ एंजल जिब्राइल के। तो वही मामूल था। और जो दौरे कुरान में भी एक जो सुन्नत को हम कंटिन्यू करते, और जो जाते हैं मस्जिद में और जिस तरह तरावी की नमाज होती है, क्यों हम कोशिश करते हैं कि सारे 30 पारे सुन लें? क्योंकि एक तसलसल रहता, एक कंटिन्यूटी रहती। तो इसी से रिलेटेड जो बात है वो है दौरे कुरान की। डोंट मिस दौरे कुरान, क्योंकि वो जो एक तसलसल में आप कुरान को समझते हैं। और देखिए कितनी अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि रोज़ाना आपको दौरे कुरान सुनने के लिए मिलेगा। एक पारा, दूसरा पारा, कोई वीकेंड नहीं है, क्योंकि रमज़ान में कोई वीकेंड्स की बात नहीं है ना। रमज़ान में ऐसा अल्लाह सुब्हानहू व तआला थोड़ी बताए कि अच्छा 5 दिन रोज़ा रहो और सैटरडे संडे ऑफ कर लो, ऐसे नहीं है ना। तो फिर हम वही कोशिश करेंगे कि नेकियों में हम सबकत लेके जाने वाली। फिर आगे बताया जाता है किस तरह जब तिलावत का सजदा आता तो क्या पढ़ना चाहिए। सजदा वजिहा लिल्लज़ी खलक़हु व शक़्क़ समहु व बसरहु बिहौलिही व क़ुव्वतिही। ये भी दुआ आप जानते हैं। फिर यहाँ पर आगे फरमाया गया है कि नमाज जितना हो सके आप खुशू से, दिल से पढ़ना है। बहुत ज़्यादा अपने ऊपर जितना आप कर सकते दिल से करना है, बहुत ओवरवेलमिंग नहीं करना है। अब जो परमिसिबल चीज़ें हैं, जो जब आप रोज़ा रख रहे हैं, तो ट्रैवलिंग में क्या है, एग्जेम्प्टेड है। आयशा रदियल्लाहु अन्हा फरमाती है, हमज़ा बिन अमर असलमी फरमाते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उनसे पूछने लगे कि क्या मैं जब ट्रैवल कर रहा हूँ कि तो मैं रोज़ा रखूँ या नहीं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम चाहो तो रख लो। ये बुखारी और मुस्लिम दोनों में भी है। तो अगर आपके अंदर उतनी एनर्जी है तो आप रख लीजिए, नहीं तो पर्सन टू पर्सन एनर्जी वेरी होती। और अब देखिए शाबान के 15 के बाद एनर्जी सेव करना है रमज़ान के लिए, क्योंकि रमज़ान के मैंडेटरी रोज़े हैं। आगे फिर फरमाया जाता है जो औरत मेंस्ट्रुअल साइकिल में है, या उसको और भी जो कंडीशंस रहते, जो बच्चा होने के बाद भी किसी औरत को 30 डेज़ या 40 डेज़ जो पीरियड आता, वो सारी चीज़ें भी आप रोज़ा नहीं रखेंगे और नमाज से भी एग्जेम्प्टेड है। लेकिन लेटर ऑन यू विल कंटिन्यू दैट। और फिर नर्सिंग वुमेन के लिए क्या है, जो दूध पिलाने वाली औरत के लिए। अब फिर यहाँ पर पर्सन टू पर्सन वेरी होता। अगर आपके अंदर उतनी स्ट्रेंथ है तो आप रह सकते हैं, अगर आपके अंदर उतनी स्ट्रेंथ नहीं है तो फिर आप ना रहें, क्योंकि बच्चे को जो 2 साल छोटे से बच्चे को दूध पिलाना इट्स नॉट अ ईजी थिंग। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अक्सर मैं ख़वातीन को देखी बहुत ही दुबले पतले रहते, दूध भी पिलाते,
اور روزہ بھی رکھتے. اللہ تعالیٰ طاقت دینے والا ہے. کبھی بھی نیکی میں کوشش کرنا چاہیے. پھر اگر نہیں کر سکے اللہ نوز بیسٹ. پھر آگے بھی فرمایا جاتا ہے کہ جب آپ ٹریول کر رہے تو 2 چیزیں ہیں. آپ روزہ لیٹر آن کر سکتے ہیں، اگر رہے تو آپ کے اپنے اوپر اتنا مشقت مت ڈالو. اینڈ آلسو آپ شارٹن کر سکتے نمازوں کو. ظہر اور عصر کو ملا کے پڑھ سکتے ہیں، مغرب اور عشاء. اینڈ آلسو شارٹن کر سکتے ہیں، جیسے 4 ہے تو اس کو 2 کریں گے. یہ سب چیزیں اس میں کنٹینیو ہوں گی. اب جو روزے چھوٹ گئے تھے، عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں جو روزے چھوٹ جاتے تھے وہ شعبان میں کمپلیٹ کر لیتی تھی، کیونکہ رمضان سے پہلے سارا سال سم ٹائمس یہ ہوتا کہ بہت بزی جاتا، تو شی وڈ ڈو دا روزہ جو بھی چھٹے ہوئے تھے تو وہ شعبان میں. لیکن بہت سارے لوگ اس کا فدیہ دے دیتے. ٹھیک ہے، اچھی بات، فدیہ دے دیے، لیکن سٹل آپ کے اندر انرجی ہے، آپ رہ سکتے ہیں تو آپ ضرور رہیے. اب آگے جو کنٹینیوس فاسٹنگ ہے اس میں بتایا گیا ہے کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے اور داؤد علیہ السلام تھے، یہ ایک مقرب بندے تھے. ہاں، تو ان کے لیے اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ ایک اسپیشل ان کے لیے کیا چیز تھی کہ ان کو ایک انرجی بھی، مطلب آلٹرنیٹ ڈے روزہ رکھتے تھے اور ان کی قوت الگ تھی. لیکن ہمارے اندر اسٹرینتھ الگ ہے، ہمارے اندر ڈفرینٹ چیزیں ہیں. تو اگین یو ہیو ٹو چیک یور سیلف. اور جو نوافل روزے ہیں نا ابھی چھوڑ دینا چاہیے، کیونکہ اب توجہ ہونا چاہیے فرض روزوں پہ کہ فرض روزے ہم کو کمپلیٹ کرنا ہے، تو اس کے لیے انرجی سیو کرنا ہے. اب جو چیزیں جو ڈسٹرب نہیں کرتے روزوں کو، اگر غلطی سے آپ کھا لیے یا پی لیے تو آپ کا روزہ ٹوٹتا نہیں. غلطی سے ہوا، خطا کس کو بولتے؟ بائی مسٹیک آپ کھا لیے پی لیے تو اٹس اوکے ہے، آپ کا روزہ سٹل کنٹینیو ہوگا. کیوں ہوا تھا وہ؟ forgetfulness کے وجہ سے، بھولنے کے وجہ سے. اب کسی کو عادت رہتی کنٹینیوس پانی پینے کی، تو کوشش یہ کرنا چاہیے جہاں جہاں پر آپ کو عادت ہے پانی کی بوٹل رکھنے کی یا کچھ، وہاں سے ہٹا دیجیے، کیونکہ دیٹس دا اونلی وے وی کین ہیلپ آور سیلف، رائٹ. اور پھر مسواک یوز کرنا، یہ پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم بہت تاکید کرتے تھے مسواک کرنے کی. اور پھر ایک حدیث میں فرمایا جاتا ہے کہ جو ہسبینڈ وائف کا ریلیشن شپ سے ہی ریلیٹڈ ہے، یہ اتنا ڈیٹیل میں نہیں جا رہے ہم، تھوڑا ہم ٹچ کر رہے ہیں ہر اس کو، کیونکہ ویلکم رمضان میں انشاءاللہ جو سسٹرز کرائیں گے وہ ڈیٹیل میں کرائیں گے. تو میں چاہتی ہوں کہ صرف ہم ایک ٹاپک کو ٹچ کر رہے ہیں، اور وہ ویلکم رمضان میں فرائیڈے کے دن آپ انشاءاللہ پورا ڈیٹیل میں سنیں گے، اور بھی آپ اپنے سسٹرز کو انوائٹ کر سکتے. ہسبینڈ وائف میں ایک اگر سمجھیے کوئی کنٹرول کر سکتے ہیں آپس میں انٹیمیسی، سو دے کین کس ایچ ادر، دے کین ہگ ایچ ادر. لیکن جب معلوم ہے کہ کنٹرول نہیں کر سکتے تو بیٹر ٹو اسٹاپ. حرام نہیں ہے، فوربیڈن نہیں ہے، لیکن حدیث میں آتا جو ایک ینگ کپل کو بتایا گیا کہ بیٹر ناٹ ٹو ہگ اینڈ کس، لیکن وہی اولڈ کپل کو بتایا گیا کہ دے کین. لیکن پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے آپ کو کنٹرول کرتے تھے. ہم ان سے کمپیئر نہیں کر سکتے، کیونکہ بہت سارے لوگ یہ غلطی کرے بات سے جب پوچھنے آتے بہت افسوس ہوتا کہ یہ چیز، مطلب یہ غلطی کرنے کی ہم ایفورڈ نہیں کر سکتے. بہت افسوس کی بات ہے بینگ اے مسلم. تو کوشش یہ کرنا چاہیے جو ایونیو سے یہ چیزیں آتے وہ ایونیو ہی بند کر دے. یا تو آپ سحری کے بعد آپ دوسرے روم میں جا کے سو جائیے، مطلب آپ آئی مین ٹو سے آپ چاہتے کہ فجر کے بعد تھوڑا سا آرام کرے، تو بیٹر ٹو سلیپ ان ادر روم اینڈ not to sit together while fasting. That's the best way, one can opt for it. And do not look so much with the intimacy. اچھا، اور کیا کیا چیزیں ہیں جو روزے کو باطل کرتے ہیں؟
बैक बाइटिंग है, गीबत करना, किसी के पीछे बात करना, इवन दो इट्स करेक्ट, इवन दो इट्स राइट, फिर भी गीबत मना है, नॉर्मली भी मना है, लेकिन रोज़े में तो और मना है, क्योंकि आपका रोज़ा बातिल हो जाता। और झूठ बोलना, हदीस में आता कि खाना पीना छोड़ देना, झूठ बोलना या फिस्क बातें करना, बदतमीज़ी के बातें करना, अल्लाह सुब्हान अल्लाह ताला को नहीं चाहिए ऐसा रोज़ा कि खाना पीना छोड़ दिए और इमोरल बिहेव कर रहे हैं, ऑब्ससीन लैंग्वेज यूज़ कर रहे हैं, क्वारल कर रहे हैं, फाइटिंग कर रहे हैं, बैक बाइटिंग कर रहे हैं, ऐसा नहीं करना है। ये बुखारी की रिवायत में है। अगर आपको ब्लड ड्रॉ करना है, इंसान है 29-30 डेज, और हो सकता कि आपको ऐसी कोई प्रॉब्लम है जिसके वजह से आपको ब्लड ड्रॉ करना पड़ा, इट्स ओके है। हदीस में आता, इब्ने अब्बास रदी अल्लाह अन्हु फरमाते कि ब्लड ड्रॉ कर सकते, ये बुखारी की रिवायत है। एंड जो प्रोहिबिटेड चीज़ें हैं, बहुत ज़्यादा ताकीद है कि ख़राब लैंग्वेज यूज़ करना, बदतमीज़ी के बातें करना और गुस्से में आना। अगर कोई भी आपको गुस्सा भी ला रहे, इन्नी साइमुन, बस मैं रोज़े से हूँ, अगर खड़े हुए हैं तो बैठ जाइए, बैठे हुए हैं तो लेट जाइए। और कोशिश करना चाहिए कि जितना हो सके रोज़े के दौरान गुस्सा ना आए। इट्स क्वाइट पॉसिबल आ सकता, क्योंकि जब खाना नहीं खाते तो हमारा पूरा जो बॉडी का सिस्टम है थोड़ा सा चेंज हो जाता। स्पेशली फर्स्ट 3 days इज़ अ चैलेंजिंग व्हेन यू डू द रोज़ा। लेकिन एक्चुअली जब हम रोज़ा रखना शुरू करते 3 दिन के बाद चौथे दिन यू डोंट फील लाइक ईटिंग एनीथिंग। फिर आप देखिए जब ईद हो जाती उसके बाद डू यू फील लाइक ईटिंग एनीथिंग? यू डोंट, राइट? आपको फिर अपने आप को मनाना पड़ता, नो यू हैव टू ईट, रोज़े ख़त्म हो गए, ईद आ गई। स्पेशली ईद के दिन आप गौर करिए कितना डिफ़िकल्ट रहता, कितने लथार्जिक रहते, कितना ज़्यादा फील होता। अब जब वज़ू कर रहे तो स्नफ द वाटर इन द नोज़, बहुत ज़्यादा नाक में पानी चढ़ाना बोलते ना, जब नॉस्ट्रल साफ़ करते, क्योंकि नाक में शयातीन बैठ जाते और हदीस भी है नाक अच्छे से साफ़ करो, अच्छे से ब्लो अप करो। बट ड्यूरिंग द टाइम ऑफ रोज़ा इतना पानी आप शदीद तरीके से चढ़ाएंगे कुव्वत से, तो पानी नाक के ज़रिए मुंह में जा सकता। अवॉइड दोज थिंग्स, ऐसे चीज़ें। और जो चीज़ें नहीं करना है, जो इंटीमेट रिलेशनशिप है हस्बैंड एंड वाइफ का, वो नहीं करना है। फर्स्ट डोर पे उसको क्लोज कर देना है। डू नॉट सिट ईच अदर क्लोजली, डू नॉट टॉक। मतलब देखिए, हो सकता हर इंसान से, जो पर्दा वाली ख़वातीन है ना, उनका जो इंटीमेट रिलेशनशिप रहता बहुत क्लोज रहता, क्योंकि वो किसी और को देखते नहीं, किसी और से उतने क्लोज न रहते, तो आपस में ही हस्बैंड वाइफ क्लोज रहते। तो इसका कोशिश पूरी करना है। व्हाट इफ़ दे डिड द मिस्टेक, अगर मिस्टेक हो गई, गलती हो गई, तो क्या चीज़ें हैं। हदीस में आता, अबू हुरैरा की रिवायत है, एक बद्दू शख्स आए और बोले कि मेरे से एक गलती हो गई। तो पूछे कि क्या गलती हो गई, तो ही सेड ड्यूरिंग द फास्टिंग he did the mistake getting intimated with the wife। तो अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोले कि क्या तुम फ्री करते क्या स्लेव को? तो बोले कि नहीं, he was very a poor person। बोले कि नहीं। क्या 60 consecutive रोज़े रख सकते क्या 60 days? तो नहीं। तो फिर 60 needy person को खाना खिलाने का, तो he said he don't have any money। तो उतने में एक डेट्स का बड़ा सा गिफ्ट आया था रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। तो ही सेड कि ये जाके डिस्ट्रीब्यूट कर दो टाउन में ना। तो ही सेड आई एम द मोस्ट फ़कीर इन द होल टाउन। सो ही स्टार्टेड स्माइलिंग। एंड आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब स्माइल करते तो आपके मोलार जो टीथ थे वो नज़र आने लगे। तो अब देखिए कितना खूबसूरत दीन है। जो शख्स ने गलती की उसी को वो पूरा जो खजूर का एक बाज़ाब्ता बड़ा सा टोकरा था वो मिल गया। लेकिन व्हाट वी लर्न फ्रॉम इट,
پہلے تو کوشش کرنا ہے کہ ایسی غلطی نہ کرے. اگر ہو جائے تو ایز سون ایز پاسبل. کچھ لوگ ہیں it has been many years past now they share this thing and they say they did the mistake. تو ابھی بھی کوئی بات نہیں ہے, 60 مسکینوں کو کھانا کھلانا ہے. do that ASAP as soon as possible. اور یہ چیزوں سے کوشش کرے کہ اوور کم کرنے کے لیے. اللہ سبحان اللہ تعالیٰ کلیئرلی بتائے قرآن میں آیت میں کہ تم لوگ ہسبینڈ اینڈ وائف رات میں انٹیمیٹ ہو سکتے, تم ایک دوسرے کا لباس ہے. سو اللہ ہیز گیون دا ٹائم. وہ ٹائم چھوڑ کے پھر روزے میں صرف قرآن, نماز, اچھے باتیں سوچنا ہے. اب انٹینشنلی وامٹ نہیں کرنا ہے. انٹینشنلی وامٹ کرے تو آپ کا روزہ باطل ہو جائے گا. لیکن آپ کو وامٹ آ گئے, اٹس فائن, کوئی ایسی بات نہیں ہے. سر میں تیل ڈالنا, اٹس اوکے, یو کین ڈو دیٹ, کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. اور کوئی بولتے کہ شاور لینے میں میرا روزہ وہ ہو جاتا, یہ سارے چیزیں من گھڑک ہے. آپ شاور بھی لے سکتے. بٹ دیر آر فیو تھنگس وی نیڈ ٹو ایکسپلین ہیئر. کہ آپ اٹھے اور آپ پاک نہیں ہیں, چاہے وہ مینسٹرل پیریڈ کا نہانا ہے, آپ کی پیریڈ سائیکل اینڈ ہو رہی ہے, یا آپ جنابت میں ہیں, آپ پیور نہیں ہیں اور روزے کا ٹائم جا رہا ہے, آپ کو کھانا بھی ہے. تو واٹ یو وڈ ڈو, کہ آپ کھائیں گے یا شاور لینے جائیں گے. اگر آپ شاور لینے جائیں گے, آپ کے پاس اتنا انف ٹائم نہیں ہے, تو واٹ یو وڈ ڈو, آپ پہلے کھائیں گے اینڈ دین یو وڈ گو فار دا شاور. آپ کھا سکتے, پی سکتے, پھر آپ جا کے شاور لیں گے, پھر آپ فجر کی نماز پڑھیں گے. اگر آپ جلدی اٹھ گئے تو بہت اچھی بات ہے, تہجد کا اہتمام کرنا چاہیے, دیٹس ریئلی اپریشیٹنگ. بٹ دس از لائک اے ایکسیپشن. واٹ ایف لیٹ اٹھے, لیٹ ان سینس بالکل نک آف ٹائم آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ. تو دیٹ مومنٹ آف ٹائم, دس از دا تھنگ. اور اب سمجھیے کہ روزہ کھولنے کا ٹائم ہے اور پیریڈ سائیکل بھی آلموسٹ وہی ٹائم کلیش ہو رہی. روزہ کھولنے کے لیے سمجھے کہ 10 منٹ ہے یا 5 منٹ ہے اور پیریڈ آ گیا. کیا روزہ ہے یا وہ باطل ہو گیا روزہ؟ ریڈو کرنا ہے وہ روزہ. وہ روزہ آپ کا مطلب پھر اس کو پھر سے دہرانا ہے. اب آگے جو نفیل روزوں کی بات ہوتی ہے, اس میں سب سے زیادہ امپورٹنس دی گئی ہے شوال کے 6 روزے. کیونکہ جو رمضان کے ساتھ شوال کے 6 روزے رکھتے تو ایز اف یو ہیو بین فاسٹنگ فار دا ہول ایئر. بٹ اکثریت کے عورتوں کا مسئلہ یہ ہوتا کہ ان کے پیریڈ کے سائیکل کی وجہ سے 2 بار روزے چھوٹ جاتے, اور پھر بائی دا ٹائم وہ میک اپ کر کے پھر یہ کرنے کے لیے مشکل ہو جاتی. کوشش یہی کرنا چاہیے ایز سون ایز شوال سٹارٹ ہوا تو آپ کے میک اپ جو بھی روزے ہیں وہ کمپلیٹ کر لیں اور پھر شوال کے رہ جائے. آدمیوں سے کمپلیٹ کرنا ڈیفیکلٹ ہے, پھر بھی کوشش تو کر سکتے, لیکن ڈونٹ مس دا رمضان کے روزے. اب آگے اسی طرح کے کچھ باتیں بیان کیے گئے ہیں. یہ جو کتاب میں آگے رمضان کے تعلق سے نہیں ہے کہ عید کے بارے میں ہے, اور کس طرح لیلۃ القدر کی تیاری کے بارے میں ہے, اور ایکسلنس آف فاسٹنگ میں محرم میں بھی جو روزہ رکھنے کا ہے. ابو ہریرہ کی روایت ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے رمضان کے بعد جو موسٹ ایکسلنٹ ڈیز ہے جو روزے رکھنے کے, وہ ہے محرم, جو وچ از دا منتھ آف اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ. یہ آفٹر آبلیگیٹری فاسٹنگ کے بعد ہے یہ. اور موسٹ ایکسلنٹ پریئر کیا ہے؟ تہجد کی پریئر ہے. اور پھر آگے پھر اسی طرح سے بتایا گیا ہے کہ جو فاسٹنگ ہے فرسٹ 9 days آف ذی الحجہ, اور 3 دن جو ایام بید ہے, ایوری منتھ اپرچونیٹی ملتی 3 دن روزے رکھنے کی. لیکن ہمارے معاشرے میں اسپیشلی ایشین کنٹریز میں اتنا زیادہ غلط چیزوں کو پروموٹ کیا جاتا, ایون دو ایکسپلینیشن کے بعد بھی, کہ چاہے وہ 15 شعبان ہو جائے تو وہ سمجھتے کہ نہیں یہی ایک اپرچونیٹی ہے, اس میں روزہ رکھ لو اور جاگ لو, اور یہ ایک جاگنے کی رات ہے.
ایسا کوئی آتھینٹک نریشن نہیں ہے، لیکن وہ جو کلچرل چیزیں ہیں وہ جا رہے ہیں. ویسے ہی منڈے اور تھرسڈے کا روزہ ہے. اگین آئی سے پہلے ہے مینڈیٹری، دین گو فار دا نوافل. دس از لائک مینی ینگسٹرز دے سے میں تو تہجد گزار ہوں، بٹ دے مس دوسرے نمازاں. جیسے تہجد پڑھ کے سو گئے اور پھر ظہر غائب، عصر غائب، اس کے بعد اٹھے، کیونکہ اکثر یوتھ رات کے جابس کرتے اور دن میں سوتے. آئی ایم ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ ایوری ون، اگین دس از این ایکسیپشن. اینڈ دس از لائک اے مجبوری آلسو. آئی ایم ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ دیٹ تھنگ، کیونکہ مجبوری تو کبھی کبھار ہو سکتی، بٹ یو ہیو ٹو میک شیور کہ رات ہے سونے کے لیے، دن ہے جاگنے کے لیے. رات کی عبادت الگ ہے، دن کی عبادت الگ ہے. جیسا کہ ونٹر کی عبادت الگ ہے، سمر کی عبادت الگ ہے، ویسے ہی اب کچھ باتیں بیان کیے گئے ہیں جو کنٹینیوسلی جو روزہ رکھتے تھے، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسے کہ صوم وصال بولتے، وہ ہم نہیں رکھ سکتے، کیونکہ اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ ان کو اسٹرینتھن کرتے تھے. اٹس لائک ون روزہ رہے، دین اس کے بعد اگین سیکنڈ روزہ کنٹینیو کرے. ویسا نہیں رہ سکتے، کیونکہ ہم نارمل ہیومن بینگ ہیں، انسان ہیں، اور اتنی اسٹرینتھ ہمارے اندر نہیں ہے. اب پرٹیکولرلی کوئی انسان سوچنا کہ میں فرائیڈے روزہ رکھوں، یہ بھی منع کیا گیا ہے. اگر آپ کی عادت ہے ایام بید 13 14 15 کا، اور وہ 13 14 15 اتفاق سے فرائیڈے آ گیا، دیٹس فائن. لیکن ایکسکلوسیولی فرائیڈے کا روزہ رکھنا ہے، اس کو بھی منع کیا گیا ہے. فرائیڈے کے بہت سارے چیزیں بیان کیے گئے ہیں، جمعے کی نماز ہے، خطبہ ہے. دیکھیں دیر از اے ریزن بیہائنڈ اٹ. اللہ نوز بیسٹ، کیونکہ منڈے اور تھرسڈے ڈیڈس پریزنٹ کیے جاتے تو پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کیا بولتے کہ میں چاہتا ہوں کہ جب میرے اعمال پریزنٹ کیے جائے میں روزے سے ہوں، اور وہی چیز ہم فالو کر رہے ہیں کہ ہم روزے سے ہو. اور پھر ڈیز آف تشریق جو ہے نا 11 12 13 جو ذی الحجہ کے ہے، وہ ان کے لیے تشریق کے دنوں کا جو وہاں پر حج پہ گئے ان کے لیے ایگزمپٹڈ ہے، لیکن جو نہیں گئے ان لوگ رہ سکتے. سو دس از آل مینشن ریگارڈنگ لائک ہاؤ دا تھنگس ہیز ٹو بی ڈن رمضان کے علاوہ، اور کون سے ضروری ٹائم ہیں جب آپ کو روزہ رکھنا ہے. پہلے مینڈیٹری کے بارے میں بتایا گیا ہے، اور پھر لاسٹ میں اینڈ میں کتاب میں یہی تاکید کی گئی ہے کہ یہ جو لیلۃ القدر ہے اور اعتکاف کے بارے میں، یہ اعتکاف وومن بھی کر سکتی ہیں، اور جو امہات المومنین ہیں وہ بھی کوشش کرتے تھے کہ مسجد میں، اگر کوئی مسجد میں ہے تو اٹس ویل اینڈ گڈ. لیکن سوچئے کہ اگر آپ کے گھر کے میلز جا کے اگر اعتکاف کرے کتنا ریوارڈیبل ہے. آپ ان کے لیے کچھ کھانا بنا کے دیے، ان کے لیے میک ایزی کرے، تو یو آر گیٹنگ دا ریوارڈ isn't it. اور آپ عبادت میں یہ ضروری نہیں ہے ہر چیز آپ یہ سوچیں کہ میں یہ کروں. آپ کا انٹینشن میٹر کرتا، ویلیو کرتا، کیونکہ ایک عورت جو گھر میں رہ کے آرگنائز کر کے چیزوں کو اچھے سے لے کے چل سکتے، اگر آپ ہی چلے گئے تو پھر وہ ایک گھر میں وہ ڈس آرگنائزڈ ہو جاتی چیزیں. تو اچھی بات ہے اعتکاف کرنا چاہ رہے، لیکن زیادہ سے زیادہ ینگسٹرز کو، ہسبینڈ کو، اور سارے جو بھی ینگ بچے ہیں ان کو کوشش کرنا چاہیے کہ وہ اعتکاف کرے، چاہے 3 دن ہو 10 دن ہو، اور چھٹی کر کے کرے تو بہت اچھی بات ہے. مسجد میں کرنا، اور مسجدوں میں پہلے سے آپ کو بتا دینا پڑتا، اور اچھا ہے الحمدللہ یہاں پر کہ کس طرح خیال بھی رکھا جاتا ہے. اور جو لیلۃ القدر ہے اسپیشلی اس کو ڈھونڈنا ہے لاسٹ 10 نائٹس میں، اور اس کے لیے آپ کو بہت زیادہ محنت کرنا ہے. فرسٹ 20 days تو انسان ایسا رہتا، ریلیکس رہتا جیسا، لیکن ریسنگ دا کارس جیسا آپ دیکھیں، یا ہارسز ریس کر رہے تو کیا کرتے، اسپیڈ بڑھا دیتے ان لوگ اپنی. تو ویسی لاسٹ 10 نائٹس میں ویسا کرنا ہے.
ऑड नाइट में लैलतुल क़द्र है, लेकिन जस्ट इमेजिन 83 years कि आपको एक इबादत का मिल रहा। हम पता नहीं कितने साल ज़िंदा रहते। अगर बचपन से कोई राइचियस पर्सन भी है तो कितनी इबादत करे होंगे। तो उतनी इबादत का मौका कौन छोड़ना चाहेगा। और फॉरगिवनेस मिलता, और अल्लाह सुब्हान अल्लाह ताला आगे के जो मरहले हैं क्या होने वाला है, क्योंकि हम अच्छी बुरी तकदीर पे ईमान लाते। और ये महीना है चैरिटी का। चैरिटी सिर्फ ये नहीं है कि आप ज़कात दे दे रहे हैं। चैरिटी ये है कि जो आपकी मनपसंद चीज़ें हैं उसको भी निकाल दीजिए। हम सब के दिलों में कुछ बछड़े हैं, वो बछड़ों को निकालना है। और वो चीज़ों को भी निकालना है जो आपको डिफ़िकल्ट होता करने के लिए। समझिए कि किसी से मिलना डिफ़िकल्ट है, किसी से बात करना डिफ़िकल्ट है, डू इट। सोचना कि नहीं, मैं इनके लिए क्यों रखूं, मैं क्यों अल्लाह के लिए मोहब्बत ना करूं। देखिए, मुस्लिम है, नॉन मुस्लिम है, सबको पैदा करने वाला अल्लाह सुब्हान अल्लाह ताला। हेट किसके लिए करना है कि उनके अंदर तौहीद नहीं है। और दुआ करना चाहिए अल्लाह ताला, मे अल्लाह गाइड देम टुवर्ड्स द तौहीद, सही अकीदे ईमान की तौफीक दे। और जो ईद में जो फितरा देते, वाई वी गिव दैट फितरा, बिकॉज जो हमारे अंदर कमियां रह गए रोज़ा रहते हुए, वो कमियों को अल्लाह सुब्हान अल्लाह ताला प्योरीफाई करने वाला है जो फितरा देते। एंड बिफोर द ईद प्रेयर, एंड डोंट फॉरगेट टू डू लॉट ऑफ इबादत ऑन 29th। तो बाकी का जो भी इंशाल्लाह जो डिटेल में हम देखेंगे, ये तो सिर्फ ओवरव्यू था। लेकिन डू नॉट मिस ऑन फ्राइडे। फ्राइडे के दिन पूरा डिटेल में होगा कि आयतों के साथ और स्पिरिचुअली भी क्या क्या चीज़ें हैं, डूज़ एंड डोंट्स। तो डू नॉट मिस फ्राइडे की क्लास 7 to 8। और संडे भी आप अपने कोशिश करिए इन पर्सन ISG में अटेंड करने के लिए। तो यहीं तक रखते हैं। जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा। सुब्हानकल्लाहुम्मा बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तमाम प्यारे सिस्टर्स को जज़ाकल्लाह कसीरा। आपने अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन हमारे जितने भी देखें